जजेस के पास कोई ऑप्शन नहीं है। इस मुल्क नाखुदा बंद उन्हें इक़्तिदार का मजा आ गया। अब वो वजीर आजम से भी ऊपर है। कोई आमिर आएगा, कोई हाइब्रिड आएगा तो मुस्लिम लीग ने ही यूज होना है। आप तो सियासत से डिस्क्वालीफाई आपको किया जा रहा है। अदालत इस वक्त सियासत का गढ़ है। इन्हें अपना सफर चाहे जूते खा के सही आर्टिकल 63 की तशरीह से शुरू करना चाहिए। कादिफ आज़ीज़ साहब ने एक फैसला दिया, आज सुप्रीम कोर्ट ने 2 मिनट लगाए हैं 6 रुकनी बेंच अगर आइन में लिखा हुआ है 90 रोज के इलेक्शन, तो वो सिर्फ पंजाब के इलेक्शन के लिए लिखा है। खैबर पख्तूनख्वा में तो अदालत ने आज कह दिया कि कोई हमारे पास दरखास्त लेके आएगा तो फिर हम इस तरह के गलत फैसले देने वाले भी प्रेशर में। भुट्टो साहब भी सियासी तौर पर तनहा हो गए। वो मुकम्मल तौर पर एस्टेब्लिशमेंट की गोद में चले गए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू डिस्क्लोजर्स द अनटोल्ड स्टोरीज। मैं हूं हसन इफ्तिखार और मेरे साथ हैं तौसीफ अहमद खान साहब। सर वेलकम टू द शो। सर आपने कल बताया था कि हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट अगर फैसला दे भी देती है कि इलेक्शन करवाएं तो वो नहीं मानेगी। आज तो ऐसे लग रहा है कि पार्लियामेंट में तकारीर हो रही है, कैबिनेट ने फैसला कर दिया है कि हम सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन को नहीं मानते। तो अब आगे की खबर क्या है? फिर आगे की खबर पहली बात तो ये कि भी आपको मुबारक हो, आपके प्रोग्राम में जो है, हम दोनों के प्रोग्राम में ये खबर और दुरुस्त साबित हो गई। अब पार्लियामेंट देखें, उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं है। जैसे हम कहते हैं ना कि जजेस के पास कोई ऑप्शन नहीं है। जजेस का सुप्रीम कोर्ट का खास तौर पर मामला ये हो गया है कि वो इस मुल्क के नाखुदा बंद उन्हें इक़्तिदार का मजा आ गया। अब वो वजीर आजम से भी ऊपर है। ठीक है, अमली तौर पर वो अपने आप को वो आर्मी चीफ इस्तेमाल करते करते वो उन्हें मजा पता लग गया कि ये सारा कुछ तो हमारे हाथ में है। वो आईनी तरमीम भी उड़ा सकते हैं जबकि वो नहीं उड़ा सकते। तो मैंने कल भी अर्ज किया था, तो ये पॉलिटिशियंस की कमजोरी है। वो पार्लियामेंट का भी कुछ भी असर कर सकते हैं, वो वजीर आजम को फांसी लगा सकते हैं। ये सफर है, वो 2 वजीर आजम नाअहल कर सकते हैं। तो उससे वो उनकी एक थ्रेटनिंग सी पोजीशन बन गई है। तो मैं तो बेहतर समझता हूँ अगर ये कोई डिवाइड आई है ना तो ये कौम की बेहतरी के लिए है। कुछ लोग असूल पे खड़े हो गए हैं, तो आप शुक्र करें कि इस बीमार किए हुए मुआशरे में कुछ लोग ऐसे हैं जो कि नो कर सकते हैं किसी गलत बात को। दूसरी बात ये कि हुकूमत क्या करने जा रही है। देखें, हुकूमत के पास भी कोई ऑप्शन नहीं था। 2 उनके पास तजावीज आई थी, जो वो जिन्होंने वो याद है ना आपको, 2 जजेस मिलकर लगवा लिए थे कि कोई बात नहीं जी, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है। पहली बात तो ये कि वो मैंने एक शायद फिल्म थी हिंदी, उसमें देखा था, वो एक शख्स के ज़हन में कोई गुनाह आता है तो वो अपने आप को खुद कोड़े मारता है। तो चले उन 2-3 लोगों को, अशतर औसाफ साहब और एक और 2 मिनिस्टर हैं जिन्होंने कहा कि इनकी बात मान लें और कंप्रोमाइज किया, उनको अपने आप को खुद कोड़े मार लेने चाहिए। आज उन्हीं 6 जजेस में वो लोग भी शामिल हैं और वो कंप्रोमाइज किसी काम नहीं आया। असूल की बुनियाद पर, असूलों को जब आप कंप्रोमाइज करते हैं तो आपका अंजाम, आपका सफर तभी शुरू हुआ था कि आपको समझ आज भी नहीं आई। ये वो जो नून लीग का एक खास है ना, मुस्लिम लीग का, अब इन्हें ये समझ आ जानी चाहिए कि ये इनका हमेशा होता था कोई आमिर आएगा, कोई हाइब्रिड आएगा तो मुस्लिम लीग ने ही यूज होना है और कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब इन्हें समझ आ जाना चाहिए कि भी गलत उन्होंने बेशक कर लिया होगा, लेकिन अब मुस्लिम लीग का भी सब्स्टिट्यूट पंजाब में मौजूद है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जी हाँ, बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का। तो अब इन्हें समझ आ जानी चाहिए कि हर बात पे कंप्रोमाइज। फिर वो मैं दोस्तों को मजाक में कहता हूँ कि आपकी 125 साल आदत है, तो वो अब बदलने की जरूरत है। असूलों पे खड़े हो जाना, ये हर इन्हें भी आदत थी मैनेज करने की, तो वो उसके नताइज भुगत रहे हैं। वो आज भी है कि जी इनकी फलां मान लें, हम ये कर लें। तो आपने इनफैक्ट असूलों को डिच किया उस वक्त, काजी फाइज ईसा के एक असूली स्टैंड को डिच किया, तो आप आज ये दिन देख रहे हैं। तो चले, देर आए दुरुस्त आए। मैं अगली खबर आपको ये दे देता हूं कि वो नहीं मानेंगे, कल भी बताया था। अब वो इससे आगे भी जाएंगे, डिफाइंस मोड में आएगी गवर्नमेंट और पार्लियामेंट भी डिफाइंस मोड में जाएगी। आज पार्लियामेंट में तकारीर तो जो हुई है वहां से तो ऐसे लग रहा है कि डिफाइंस मोड है। लेकिन सर मुझे जरा थोड़ा सा इसमें आपसे ये पूछना है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दे दिया, अब वो फैसला तो बाइंडिंग है ना, कैसे हुकूमत, मतलब सियासी तौर पर तो शायद आसान हो कहना कि हम नहीं मानते ऐसा फैसला, लेकिन एज गवर्नमेंट ऑफ द डे आपको इम्प्लीमेंट करना है सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट नहीं तो अपने अहकामात को इम्प्लीमेंट कराने के लिए आइन के आर्टिकल का सहारा लेगी और किसी तरीके से इम्प्लीमेंट करवा लेगी और ये तौहीन के अंदर चले जाएंगे, डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। नहीं, ऐसा भी आसान नहीं है। ये डिस्क्वालीफाई का डर, ये हमारे कुछ जर्नलिस्ट दोस्त टीवी पे बैठ के देखें, आप बेसिकली आप तो सियासत से डिस्क्वालीफाई आपको किया जा रहा है।
آپ کو آئینی ڈسکوالیفائی کیا جا رہا ہے. آپ نے 4-3 کا فیصلہ، آپ غور کریں نا کہ گورنمنٹ نے کس بنیاد پہ فیصلہ نہ ماننے کا اعلان کیا. وہ انہوں نے کہا مائنورٹی ججمنٹ ہے، یہ مائنورٹی ججمنٹ ہے. اب اس کو آپ آگے لے جائیں کہ جناب وہ آپ کو نوٹس سرو ہوں گے کہ جی آپ نے ہمارا فیصلہ نہیں مانا. وہ پھر آئیں گے، وہ کہیں گے جی سوری یہ مائنورٹی ججمنٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم آپ کو نہیں مان. وہ کنٹمپٹ کا نوٹس سرو کریں گے، وہ کہیں گے جی یہ مائنورٹی ججمنٹ ہے، ہم پہ کنٹمپٹ لگتی ہی نہیں، آپ کا جو فیصلہ ہے وہ ہم مانتے ہی نہیں. اب وہ 4-3 سے کرائیں یا نیا بینچ بنا دیں، ٹھیک ہو گیا. اس میں اگلی جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ کوئی پٹیشن بھی ڈالیں گے حکومت جو ہے، جی ہاں، سپریم کورٹ میں. جی ہاں، اور پھر اسی بنیاد پہ کہ یہ فیصلہ غلط ہوا ہے، یہ اقلیتی فیصلہ ہے، یہ ہم پہ بائنڈنگ نہیں ہے، اور اس میں ایک حکومتی وہی جو طبقہ وہ جو ہے نا صلح جو جوتے کھلواتے ہیں، ان کا یہ ہے کہ ہم اس فیصلے کی ریویو پٹیشن میں جائیں، اور پھر اتنی دیر تک یہ جو ہمارا بل ہے یہ بھی پاس ہو جائے گا. دیکھیں آگے سے عدالت اس وقت سیاست کا گڑھ ہے، ججز بھی سیاست کر رہے ہیں، وہ انہیں بھی اقتدار کا مزہ آیا ہوا ہے. وہ پہلے جو نہیں آتا تھا 10-15 سال سے، یہ 20 سال سے پروسیس چل رہا ہے، تو انہیں بھی پتا ہے کہ یہ ریویو بھی آ سکتا ہے، تو ٹائم ہمارا ضائع کیا جائے گا اور سارے معاملات ہوں گے. تو وہ اس چکر میں وہ ایک یہ بھی ہے کہ پٹیشن بھی ڈال دی جائے، اور اسی کو مان کے نا کہ جی وہ آپ اس کو دوبارہ سنیں، جی وہ بینچ دوبارہ بنائیں. میرا خیال ہے گورنمنٹ جو کرے گی وہ اس کو نہیں مانے گی، اور دوبارہ ایک پٹیشن سیپریٹلی ڈالے گی کہ یہ ہم پر فیصلہ امپوز کیا جا رہا ہے جو کہ اقلیتی فیصلہ ہے. ہم اپیل کرتے ہیں کہ ایک لارجر بینچ جو ہے بنایا جائے، اور اس میں وہی جو لیکن توصیف صاحب یہ دیکھیں نا، لارجر بینچ تو پھر چیف جسٹس صاحب نے بنانا ہے، تو وہ اگر بنانا چاہتے ہیں فل بینچ یا لارجر بینچ وہ بنا سکتے تھے نا. لیکن پھر انہوں نے بھی انسسٹ کیا کہ 9 سے چلا ہوا بینچ جو ٹوٹتا 3 پہ رہ گیا، انہوں نے انہی 3 لوگوں کے ساتھ. آپ اٹارنی جنرل کی کل کی لائن دیکھ لیں نا، وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ بھی نہیں سنے، اور جو پہلے دوست فیصلہ کر گئے ہیں جو ججز وہ بھی نہ سنے، نیا بینچ بنا دیں. اب آپ دیکھیں کہ بھی وہ کیا غلط کہہ رہے ہیں. جب کانفلکٹ ہے، آپ نے 2-3 چیزیں جان بوجھ کے ایڈریس نہیں کی سپریم کورٹ نے. ایک یہ کہ آئین اس بارے میں بڑا واضح ہے کہ جب الیکشن ہوں گے قومی اسمبلی کے یا صوبوں کے تو نگران گورنمنٹ ہوگی. جی بالکل، یہ مسئلہ آئے گا. تو وہ کیسے آپ نے ایڈریس کیا؟ اور یہ مسئلہ بڑا شدید آئے گا کہ آپ نے جان بوجھ کے اس کو نظر انداز کر دیا. پھر ٹھیک ہے، پھر آپ نے الیکشن کمیشن کے، آپ دیکھیں انہوں نے اپنی سپیس اور گریب کرنے کی کوشش کی، موقع کا فائدہ اٹھایا. آپ نے الیکشن کمیشن کو شیڈول جاری کر دیا. ہاں آپ نے بالکل کہ ان تاریخوں میں آپ کاغذات لیں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے، یہ کریں گے. اب آپ کو گورنمنٹ کو، پارلیمنٹ کو یہ کہنا پڑے گا، پارلیمنٹ کے فلور پہ ہر جگہ، کہ یہ غیر آئینی ہے. ٹھیک ہے، کل بھی عرض کیا تھا کہ انہیں اپنا سفر چاہے جوتے کھا کے صحیح آرٹیکل 63 کی تشریح سے شروع کرنا چاہیے کہ آپ مسلسل غیر آئینی کام کرتے آ رہے ہیں اور ہم اس تشریح کو نہیں مانتے. سر لیکن ایک اور سوال بھی ہے نا، دیکھیں جو سپریم کورٹ کی اپنی ود ان ادارہ ڈیوائڈ تھی، اس میں جو پرسنل لائکس اینڈ ڈس لائکس تھیں، اس کا جو نتیجہ نکلا وہ یہ تھا کہ قاضی فائز عیسی صاحب نے ایک فیصلہ دیا. آج سپریم کورٹ نے 2 منٹ لگائے ہیں 6 رکنی بینچ اپنے فیصلے کی ہی نفی کر دی نا. کہاں تو اتنا اہم قومی فیصلہ اس کے لیے لارجر بینچ نہیں بن سکتا، کہاں اپنی سکن سیو کرنی ہے تو لارجر بینچ، اور وہی اس میں 2 ججز وہ بھی شامل ہیں جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے مل کے وہ کمپرومائز کیا، تو مزے لیں. تو وہ اپنے فیصلے کے خود نظر انداز کیا اور ایک بہت بڑی وائلیشن کی. اور پھر یہ بھی میں نے سنا ہے کہ وہ 90 روز سے آگے چلے گئے الیکشن تو 90 روز سے آگے چلے گئے. اور سر اس میں ایک سوال لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں، سپریم کورٹ جواب دے گی. لوگ اس میں یہ سوال بھی پوچھ رہے ہیں کہ اگر آئین میں لکھا ہوا ہے 90 روز کے الیکشن، تو وہ صرف پنجاب کے الیکشن کے لیے لکھا ہے، خیبر پختونخوا میں تو عدالت نے آج کہہ دیا ہے کہ کوئی ہمارے پاس درخواست لے کے آئے گا تو پھر ہم فیصلہ. میرا خیال ہے کہ بھی اچھا آپ اندازہ کریں، اس پہ 100 موٹو لیا ہوا ہے جی، ٹھیک ہے، اور پنجاب پہ 100 موٹو لیا، اس میں کے پی نہیں شامل کیا. میرا خیال کے پی والے کڈز آف لیسر گاڈ ہیں، کبھی وہ ان کا کوئی معنی نہیں رکھتا. مطلب جب آپ ہیسٹ میں ہیں، جلدی میں ہیں نا، تو آپ بڑے بڑے بلنڈر کرتے ہیں. آپ یہ نہ سمجھیں کہ گورنمنٹ پریشر میں، اس طرح کے غلط فیصلے دینے والے بھی پریشر میں. انہوں نے اپنا اقتدار قائم رکھنے کے لیے نشانہ کس کو رکھا ہوا ہے؟ پارلیمنٹ کو، عدلیہ کو، الیکشن کمیشن کو، اور نئے نئے فیصلے.
جب تک آپ کی سیاست، آپ کی پارلیمنٹ یہ جواب نہیں دے گی نا، جو کہ وقت آگے اگر آج بھی نہیں دیتے تو یہ اس طرح نکالے جائیں گے، اس طرح ذلیل ہوں گے کوئی دیکھنے کے کہ سوری جی یہ آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ میں آج کے گورنمنٹ کے فیصلے سے کوئی بھی نتائج ہوں میں خوش ہوں کہ آپ کا فیصلہ اقلیتی فیصلہ ہے۔ ان کو آرٹیکل 63 پہ سٹینڈ لے لیتے تو آج یہ وقت نہ دیکھتے، لہٰذا انہیں آج سے یہاں سے سفر شروع کرنا، یہ آرٹیکل 63 پہ بھی یہی سٹینڈ لے۔ آج مریم نواز صاحبہ نے کافی ساری ٹویٹس کی ہیں، اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ آرٹیکل 63 کا بھی غلط فیصلہ دیا گیا، پنجاب میں لڑنے کے لیے اسپیس بنائی گئی، لیکن آپ کے خیال میں کافی دیر نہیں ہوگی؟ یہ جو آپ جس طرح آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ کام پہلے کرنے والے تھے، جب ٹریسی ڈے کا فیصلہ آیا تھا، یہ اگر لڑائی لڑنی تھی اور یہ سب کچھ کرنا تھا تو تب کرنا تھا، کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت باجوہ صاحب چونکہ موجود تھے تو شاید میں نے کل بتایا تھا کہ اس وقت یہ ہوا کہ باجوہ صاحب حمزہ شہباز کے بنانے پہ ناراض ہیں، چلو چلو میٹھی پاؤ بس رہنے دیں، تو اب چلائیں اس بات کو ایسے ہی۔ جو مائنڈ سیٹ ہے یہ مسلم لیگ کا اسپیشلی مائنڈ سیٹ ہے کہ بھی وہ چلیں مینج کر لیتے ہیں، وہ مینجمنٹ کے چکر میں آپ کی گورنمنٹ کا تاثر بھی خراب ہوا اور مینج کرتے کرتے یہاں اور ججز آپ کے اوپر چڑھ گئے، اور یہی خاص 2-4 ججز ہیں۔ آپ دیکھیں وہ جیسے مظاہر اکبر نقوی پھر آ گئے ہیں، جی وہ اس بینچ میں تھے، وہ جو سو موٹو والا بینچ تھا اس کے اندر 6 رکنی بینچ میں وہ پارٹ تھے، اور شہزاد الاحسن صاحب ماشاءاللہ سربراہی کر رہے ہیں۔ تو میں کہتا ہوں چلیں جس طرح یہ کوئی اور کیس سن رہے ہوتے ہیں ہمارے ججز تو بیچ میں اور نوٹس لے کے تو وہ اور بھی فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اللہ کرے گرینڈ حیات ٹاور کا بھی آج ہی جسٹس اعجاز الاحسن اعلان کر دیں کہ میں ریٹرن فیصلہ دے رہا ہوں۔ دیکھیں ہر کسی کے معاملات کافی خراب ہیں، تو وہ آہستہ آہستہ میرا خیال ہے کہ یہ جو دھکم پیل ہو رہی ہے نا، راستہ بھی اسی سے ہی نکلے۔